سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 27 ہے کہ پروردگار ارشاد فرماتا ہے کہ خدا مومنوں کو ان کے دلوں کو ثابت رکھتا ہے, مضبوط رکھتا ہے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ثابت رکھنا یعنی انسان اپنے ارادوں پر محکم رہے, اور یہی دعا ہمیں مانگنی چاہیے. بہت ساری دعائیں ایسی جو ہم دعائے قنوت بھی پڑھتے ہیں, تاکیبات نماز فجر کے بھی اندر, کہ پروردگار ہمارے قدموں کو ثابت رکھ. کیوں؟ کیونکہ جو دور ہے, جو زمانہ ہے, اس زمانے کے اندر بڑے بڑے قدم لڑکھڑا جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم, نے جب امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کو جو نصیحتیں ہیں, نامے ہیں, ان کے اندر جہاں انہوں نے کہا ہے کہ جب تم جنگ میں ہو تو اپنی نگاہوں کو دشمن کی آخری صف میں اور اپنے قدموں کو مضبوطی سے رکھو, یعنی کہ انسان کے قدم اگر مضبوط ہیں, ایک تو یہ قدم ہے جو ظاہراً ہے, ایک اس کے ارادے کے قدم ہیں کہ وہ جب بھی کوئی کام کرنا چاہتا ہے اس کا ارادہ محکم کتنا ہے. آیا اس کا ارادہ نیت ہی سے محکم نہیں ہے؟ اب میں چاہتا ہوں جی میں صبح نماز پڑھوں, فجر کی پڑھوں, انشاءاللہ سب پڑھتے ہیں, تہجد کی پڑھوں, لیکن میرا ارادہ ہی تھوڑا ڈاما ڈول ہے, تو اب میں 6 الارم بھی لگاؤں تو سب کو بند کر کے میں نے سونا ہی ہے, یا مجھے آواز ہی نہیں آنی ہے, یا میں رکھوں کہ جی میں کچھ کروں گا کسی کے لیے, لیکن میں اندر سے ارادہ میرا محکم نہیں ہے کام کرنے کا. لیکن اگر انسان کا ارادہ مضبوط ہو اور اس کے پاس وسائل نہ بھی ہوں تو بھی وہ کام انجام دے دیتا ہے. کیوں؟ کیونکہ پروردگار پھر اس کی مدد کرتا ہے اس کام کے اندر. اب یہ ساری چیزیں آپ نے اپنی زندگی میں تجربہ بھی کی ہوں گی کہ اگر انسان اپنے ارادوں کو, اور انسان ہے ہی وہی جو اپنے ارادوں سے پہچانا جاتا ہے. وہ آپ کی صلوات علامہ تقی جعفری کے روح کو جو ہے وہ بلند فرمائے, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. مشہد مقدس میں مولا امام رضا علیہ السلام کے حرم میں جو ہے وہ ان کو دفن کیا گیا ہے. بہت بڑے فلاسفر تھے. وہ کہتے ہیں کہ میں جرمنی, مجھے بلایا گیا, کانفرنس تھی جس میں انسان کی ارزش, انسان کی ویلیو کیا ہے, انسان کی قیمت کیا ہے, بلایا گیا. ہر کوئی آیا, ہر کسی نے تقریر کی, ہر کوئی اپنے حساب سے تقریر کر رہا تھا. جب مجھے بلایا گیا تو میں نے بھی یہ کہا کہ انسان کی ارزش اور قیمت اس کے ارادے سے ہے. اگر انسان کا ارادہ 2 کمرے کے فلیٹ, 1 گاڑی, یہ ساری چیزیں, تو اس کی قیمت وہی ہے. اگر انسان اپنی زندگی کے اندر ان چیزوں کو رکھتا ہے کہ میرا ارادہ کیا ہے, ابھی ہم لوگ کیا ہے, جوان سے پوچھیں کیا چاہتے ہیں, مطلب گھر ہو جائے, گاڑی ہو جائے, بس یہی ہو جائے, خوب یہی قیمت ہے بس. پھر یا مثلا کو روڈ پہ چلتی ہوئی چمکتی ہوئی گاڑی دیکھی تو بس کاش یہ ہوتی, تو پھر یہی ارادہ ہے. میں منع نہیں کر رہا کہ آپ گاڑی نہ رکھیں, چیزیں نہ رکھیں, لیکن نہیں, ایک اندر سے انسان کی ارزش کیا ہے, ویلیو کیا ہے, یہی ویلیو ہے بس. یہی مادی, یہ ساری چیزیں, یہ چھوٹی سی چیزیں علل ظاہر, یہی ویلیو, تو پھر یہی ویلیو ہے اس کی. پھر وہ توقع نہ رکھے کہ پروردگار اس کے اوپر ملائکہ کا نزول کرے گا, اس کی قیمت یہی ہے. تو وہ انہوں نے کہا کہ جب میں نے یہ کہا تو لوگوں نے بڑی تالیاں بجائیں اور کہا کہ جی کیا زبردست بات کہہ دی آپ نے انسان کی قیمت کی. تو وہ دوبارہ گئے اسٹیج پہ, کہا کہ یہ میں نے نہیں کہا, یہ 1400 سال پہلے مولا کائنات نے کہا تھا. تو اب ہمیں, ہم واقعاً ہم محروم ہیں بہرحال ان اقوال سے, نہج البلاغہ ہمارے گھروں میں مانی تو جاتی ہے, پڑھی نہیں جاتی ہے. تو اگر ہم کوشش کریں اس کے اقوالوں کو جو پیچھے سے شروع کریں, چھوٹے چھوٹے سے, تو آپ کو یقیناً ایسا لگے گا کہ جہاں تک ہمارا بہت اتنا مطالعہ نہیں ہے, میرا کچھ زیادہ, لیکن جتنا تھوڑا بہت مطالعہ ہے, ایسا لگتا ہے کہ امام اس زمانے میں مجھ سے کلام کر رہے ہیں. یعنی اپنے زمانے, ہر زمانے کے اندر امام ایسا لگتا ہے کہ اس زمانے کی بات کر رہے ہیں. اور کیوں نہ کرتے, ظاہر ہے کہ وہی سب سے بڑے معلم بھی ہیں, وہی سب کچھ بتانے والے ہیں, اور جس کے لیے رسول یہ کہتے ہیں کہ انا مدینۃ العلم والی ان باب ہوا, تو اس کے بغیر کیسے ہو سکتا ہے کہ جب قیامت تک کے جتنے بھی علم ہو اس سے امام واقف نہ ہوں.
इमाम जानते थे इंसान बड़ी बड़ी गाड़ियां बना लेगा, बड़ी बड़ी बिल्डिंग बना लेगा, मगर इंसान नहीं बन पाएगा। इसीलिए इमाम ने जो नुस्खा दिया वो इंसानियत का नुस्खा है।